बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून, मैं हूं जवाद फैज़ी। नाज़रीन, एक तरफ मुल्क की माशी बहरान से निकलने के लिए जद्दोजहद की जा रही है। जनाब इसहाक़ डार वापस आ गए और वज़ीर ख़ज़ाना का कलमदान संभाल लिया और वो बड़े बड़े ऐलानात भी कर चुके कि क्या क्या करना है, महंगाई कैसे कम होनी है। दूसरी जानब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज बाराकऊ पहुँचे और वो बाईपास का इफ्तिताह किया कि तामीर 3 महीने में, 4 महीने से भी 3 महीने में होनी चाहिए, उन्होंने वहाँ ऐलान किया। और तीसरी जानब और सबसे अहम जानब जो जाऊँगा तो उसमें इमरान खान साहब, उनकी गुफ्तगू, मुबैना ऑडियो लीक्स जो हैं वो ऑडियो लीक्स तो नहीं होनी चाहिए। वज़ीर आज़म हाउस अगर महफूज नहीं है तो फिर कौन सी जगह महफूज रहेगी, ये तो बहस है, इस पे तो तहकीकात होनी चाहिए और जो ज़िम्मेदार है उसको सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन उस ऑडियो के अंदर जो कहा जा रहा है वही वो जो ख़त लहराने वाली बात थी और उसमें कहा अमेरिका का नाम नहीं लेना, लेकिन फिर उसके साथ साथ पूरी दुनिया में और बिलखुसूस पाकिस्तान के अंदर जिस तरह अमेरिका से इम्पोर्टेड हुकूमत और न जाने क्या क्या और दो मुल्कों के माबैन जिस किस्म के ताल्लुकात को ख़राब करना चाहा गया, उसका हमने सबूत ये देख लिया कि ख़ुद अमेरिकन सफ़ीर ने इससे बिल्कुल इनकार कर दिया। उसका एब्सोल्युटली नॉट, ये इल्ज़ाम गलत है, हमारा पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। लेकिन ये जो ऑडियो लीक हुई है इसका एक वो जो सामने आया है वो आप भी ज़रा सुन लीजिए कहा क्या जा रहा है और वफाकी वज़रा और प्रिंसिपल सेक्रेटरी उनके माबैन क्या गुफ्तगू है, पहले वो सुनिएगा। अच्छा शाह जी, हमने कल मीटिंग करनी है, आपने, हम तीनों ने और वो फॉरेन सेक्रेटरी ने, उसमें हमने सिर्फ कहना है कि वो जो लेटर है ना उसकी चुप करके मिनट्स ये अपने पास नहीं, मैं कह रहा हूँ इसके ये आजम कह रहा हूँ उसके मिनट्स बनाओ नहीं, इससे फोटो स्टेट मीटिंग 7 को हुई है ना, हमने तो अमेरिकन का नाम लेना ही नहीं है किसी सूरत में हम लिखे। सो इस इशू के ऊपर प्लीज किसी के मुंह से मुल्क का नाम ना निकले, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए। कि किस मुल्क से लेटर आया है, मैं किसी के मुंह से उसका नाम नहीं सुनना चाहता। इसके आप जान के लेटर कह रहे हैं, बिकॉज लेटर नहीं है, मीटिंग की ट्रांसक्रिप्ट वही है ना, मीटिंग की ट्रांसक्रिप्ट है, वो लेटर एक ही चीज है। लोगों को ट्रांसक्रिप्ट तो नहीं समझ आनी थी ना, तो आप पब्लिक जलसे में तो हाँ जी, लोगों को कौन सी समझ आनी है, लोग तो बस वो अब दौले शाह के चूहे हैं ना, घूमी जाएंगे, तमाला पाई जाएंगे। लिहाजा ये है अवाम की अहमियत। इसी पे जनाब शहबाज शरीफ ने क्या कहा वो भी समाअत कीजिएगा कि वो क्या दर्द दिल के साथ क्या गुफ्तगू कर रहे हैं कि मुल्की तरक्की चाहिए या इस किस्म की घनावनी साजिशें चाहिए, मुलाहिजा कीजिएगा। ऑडियो लीक जो हुई है उसमें दूध का दूध और पानी का पानी हो गया। किस तरीके से इमरान नियाजी अपने सेक्रेटरी को पाकिस्तान के खिलाफ साजिश करने की तरगीब दे रहा है और सेक्रेटरी उससे भी 2 हाथ आगे जाता है और कहता है जनाब ये मिनट्स तो मैंने बनाने हैं। पूरी कौम के सर शर्म से झुक गए हैं कि वो 5 महीने जो दिन रात राग अलापता रहा कि ये साजिश हुई है मेरी हुकूमत के खिलाफ। इमरान नियाजी, आपने पूरी अपोजिशन को गद्दार कह दिया और कहा कि दूसरे मुल्क से साजबाज की और ये इम्पोर्टेड हुकूमत है। परसों उस इम्पोर्टेड हुकूमत के हवाले से इमरान खान नियाजी का बयानिया सरे बाजार वो चूर चूर हो गया, टूट गया। अवामी मंसूबे तब हल होते हैं, तब मुकम्मल होते हैं जब दिल में दर्द हो, दिल में आवाम के लिए मोहब्बत हो, दिल में आवाम के लिए तड़प हो। ऑरेंज लाइन है, ब्लू लाइन है और फिर अभी एक इंटीग्रेटेड जो मंसूबा ट्रांसपोर्ट का वो इंशाअल्लाह अगले चंद हफ्तों में मुकम्मल होने जा रहा है। उससे हज़ारों लाखों लोगों को उनको सहूलत मिलेगी। ये वो काम हैं जो कि पिछली हुकूमत को, जो उनकी नाक के नीचे थे, उनको मुकम्मल करने चाहिए थे। मुकम्मल करना तो दूर की बात है, उनको आवाम की जो मुश्किलात,
عوام کے دکھ درد اور عوام کی تکالیف سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ ہاں جی سروکار کیا ہوگا، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں عوام کو کیا پتا کہ کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا، جو مرضی کہہ دو، جو مرضی بات کر دیں اور جو مرضی جس طرح مرضی انہیں لے، اور یہ پیچھے پیچھے آتے جائیں گے۔ مریم نواز شریف 7 سال کی سزا اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کو 1 سال کی سزا، وہ کیس بھی سامنے آ گیا، فیصلہ ہو گیا اور سارے الزامات فارغ ہو گئے۔ اس کا مداوع کیسے ہوگا، لیکن پہلے مریم صاحبہ کی گفتگو سن لیجئے مختصراً کہ وہ عمران خان صاحب کے حوالے سے کیا کہہ رہی ہیں، وہ بھی سماعت کیجیے گا۔ کہ ایک سازشی ذہن کا انسان جو فورن فنڈڈ ہے، جو پاکستان کی دشمن طاقتوں سے ڈالرز لے کر جو اس پہ ثابت کیا ای سی پی نے، ڈالرز لے کر پاکستان میں تباہی، انتشار اور فتنہ پھیلاتا رہا، ایک غیر ذمہ دار شخص جس کو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ ملک کی سلامتی سے کھیلنا کتنا سنگین جرم ہے، وہ 4 سال اس ملک کے سیاہ و سفید کا مالک رہا۔ 4 سال سیاہ و سفید کا مالک رہا، اور اب کبھی پاکستان، کبھی عدلیہ، اور جہاں جج صاحبہ نہیں تھی وہاں کہا کہ کہہ دینا عمران خان آیا تھا۔ وہ بھائی جو ملک کا حال ہو گیا ہے، وہ یہ بھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہاں جی خان صاحب آئے تھے تبھی یہ حال ہو گیا ہے۔ انہی موضوعات پہ گفتگو کریں گے بڑے سینئر جرنلسٹ تجزیہ کار جناب عبدالقیوم صدیقی اسٹوڈیوز میں تشریف رکھتے ہیں۔ بہت شکریہ صدیقی صاحب آپ کا۔ ناظرین کوشش کریں گے کہ فون لائن پہ بھی مختلف سیاسی شخصیات سے بات کر سکیں، پی ٹی آئی کے رہنما اس پہ کیا کہتے ہیں ان سے بھی موقف لینے کی کوشش کریں گے۔ عبدالقیوم صدیقی صاحب، سائفر ایشو، یار وزیر اعظم ہاؤس سے چوری ہو جانا، 7 سال کی سزا، اور آپ بھی وہیں ہوتے ہیں اور آپ نے بھی دیکھا، یہ کیا ہے سارا کچھ؟ افسوس ہی کیا جا سکتا ہے ان ساری صورتحال کے اوپر۔ جواد فیض صاحب ذرا آپ پیچھے سے شروع کر لیں کہ کس طرح سے جو ہے 2016 کے بعد سے جو سارا سلسلہ شروع ہوا تھا، اب اس میں کس کا کیا کردار تھا، کس کا نہیں کردار تھا، وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ سامنے آ گئی۔ مریم نے بھی کہا کہ عمران خان صاحب اور ان کے کوچز کی بات کی، اسکرپٹ کی باتیں ہوتی رہیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے اسکرپٹ کے مطابق ہو رہا ہے، اسکرپٹ رائٹرز کا ذکر آتا رہا، اور پھر سو اینڈ سو فورتھ۔ عدم اعتماد کی تحریک آئی، اب یہ سائفر کی طرف آپ آ جائیے۔ عدم اعتماد کی تحریک آئی، اور جو کہ اس سے بہت پہلے سے تیاریاں ہو رہی تھیں، اور جو ہے وہ صحافیوں کو جو شہر اقتدار میں ہیں ان سب کو اس بات کا علم تھا کہ یہ کوششیں ہو رہی ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب اب اب ہر چیز کا تو جواب عمران خان صاحب نے خود دے دیا ہے کہ ہمیں ایجنسیز کو کہنا پڑتا تھا، ارکان کو کہ بجٹ کے لیے ووٹنگ کے لیے مواقع کرنا پڑتا تھا۔ پھر جب انہوں نے اعتماد کا ووٹ لیا ہے، اس وقت بھی ہمارے ذرائع کے مطابق جو ہے وہ اداروں کو استعمال کیا گیا، تو اس وقت سے بھی پتا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو ہے وہ لوگ مطمئن نہیں ہیں ان سے۔ تو اب اس کے بعد آپ یہ دیکھ لیجئے کہ جب سے یہ گئے ہیں، اس سے پہلے انہوں نے اکانومی کے ساتھ کیا کھلواڑ کیا کہ آئی ایم ایف جو ہے جس کے ساتھ خود ڈیل کے اندر گئے تھے، اس ڈیل کو جو ہے وہ اس سے وائلیٹ کیا، اس پیکج سے، یا ان جو حکومتی سطح کے اوپر ایک فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کے مابین ہوتے ہیں۔ آپ نے اس کے بعد جو ہے پیٹرول ڈیزل کی قیمتیں آرٹیفیشلی کم کی، کیونکہ آپ نے وہاں سے نکل کے جو وعدہ تھا وہ توڑا، قیمتیں کم کی۔ آپ کو پتہ ہے کہ پیٹرول کا امپورٹ بل جو ہے وہ ایک بہت بڑا بل ہے، تقریباً 46% کے قریب، یا کس آئے اگر ایگزیکٹلی مجھے، تو اس میں جو ہے قومی خزانے کا جانا، معیشت کا دیوالیہ ہونا، خان آیا تھا، خان آیا تھا بالکل، تو معیشت کا دیوالیہ، پھر اس کے بعد آپ کے جو فورن ریلیشنز ہیں جو کہ سینسٹیو نوعیت کے ہیں۔ یار یہ چھوٹا صدیقی صاحب، یہ کچھ چھوٹا معاملہ ہے، یہ بالکل چھوٹا معاملہ پوری دنیا ابھی کے، تو آپ پتہ نہیں نیشنل سیکیورٹی کے حوالے سے اور کون کون سی ایسی باتیں ہیں جو آگے سامنے آئیں گی۔ مطلب یہ نیشنل سیکیورٹی، اب پرائم منسٹر آفس کے اندر کبھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ طیبہ گل کی طرف سے الزام آتا ہے کہ اس کو حبس بجا میں وہاں پہ رکھا گیا 1.5 مہینہ، پھر تو لگتا ہے کہ گل کوئی آیا ہے۔ اب یہ جو ہے یہ ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں، آہستہ آہستہ کھل رہی ہیں۔ اب جو وہ سازش کا بیانیہ تھا
اس بیانیے کو خود کہہ رہے ہیں اس آڈیو کے اندر کہ جناب نام نہیں لینا کسی ملک کا، اور آپ نے دیکھا اس کے بعد تقریر کے اندر خود نام جو لے ہے دیا، نام لے کے کا وہ امریکہ نہیں، وہ نہیں، یہ ڈرامے بازیاں. مطلب کب تک جھوٹ، وہ کہتے ہیں نا کہ جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے ہیں، آج یہ نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں جو ہے وہ سامنے سچ جو ہے وہ آ کے رہتا ہے. لیکن جھوٹ اس دوران میں جو ہے نا 40 میل کا سفر یہ طے کر لیتا ہے. تو سچ تھوڑا سا دیر سے آیا، لیکن میرا خیال ہے کہ اب تو ساری چیزیں سامنے آ گئی ہیں. اداروں کی بے عزتی کریں، عدلیہ کو دھمکائیں، بیوروکریسی کو دھمکائیں، اور پھر بیوروکریسی کے ساتھ مل کے جو آفیشیل ڈاکومنٹس ہیں، جیسے کہ اب یہ جو کیبنٹ کے اجلاس کے بعد کی خبر آئی ہے اور جس میں آیا ہے کہ اس پر جو ہے وہ میٹنگ منٹس جو ہیں وہی غائب ہیں. سائفر جو تھا وہ بھی پرائم منسٹر ہاؤس کے اندر نہیں ہے. تو یہ بہت سارے سوالات کھڑے ہو رہے ہیں، لیکن ساتھ میں شاید یہ بھی خبر ہے کہ وہ فارن آفس کے اندر موجود ہے. لیکن وہ تو پتہ چل جائے گا نا کہ تھا کیا اور بنایا کیا گیا، وہ تو کلیئرٹی کے ساتھ سامنے آ جائے گا. دیکھیں ڈپلومیٹک جو چیزیں ہوتی ہیں یہ کانفیڈینشیل ہی رہنی چاہیے، جو ایک تقاضا. لیکن وہ تو کہہ رہے ہیں ابھی میں کھیلوں گا. اب دیکھتے ہیں کہ کون کھیلتا ہے. اب تو کھیل ختم ہونے والی کی باری آ رہی ہے، ابھی تو کھیل شروع ہونے سے پہلے ہی میرے خیال میں فالو آن ہو گیا ان کو. مریم نواز شریف اتنے سال میڈیا ٹرائل، الزامات، کل جب وہ کھڑی تھیں تو اس کا مداوع ہوگا؟ جواد فیضی صاحب یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. مریم تو چلیں ایک سیاسی خاندان سے ہیں، ایک ان کی اچھی جو ہے نا فیملی بیک گراؤنڈ ہے، فائنینشلی بھی، اور ساری. یہ ہمارا نظام انصاف عام آدمیوں کے ساتھ بھی کچھ اس طرح کی کرتا ہے. مطلب دیکھیں آپ کا کانسٹیٹیوشن کہتا ہے کہ آرٹیکل 37D جو ہے کہ فوری انصاف کی فراہمی ہو، لیکن یہ ایک کتنا عرصہ تک. اب آپ بتائیں کہ وہ کسی بھی ایسے شخص کی جو عام آدمی ہے اس کو آپ ایک جھوٹے فیک کیس کے اندر جو ہے اس کو اگر آپ گھسیٹیں گے، اور یہاں تک ہوا ہے کہ سزائے موت کے مجرم جو ہیں وہ پھانسی پانے کے بعد بری ہو رہے ہیں. ہاں جی. تو یہ ہمارا جو پورا نظام انصاف ہے اس کے اوپر بہت بڑا سوال ہے. تو یہ تو ہماری فاضل عدلیہ جو ہے اس کو بیٹھ کے دیکھنا پڑے گا. اس پہ اب کیا کہا جائے، مطلب کہ کون لا کے دے گا وہ. آپ نے اتنا بڑا میڈیا ٹرائل کیا، اس کا کوئی تو رسپانسبل ہوگا. پھر جے آئی ٹی جو ہے، اب حالانکہ ہمارے قانون کے اندر ہے کہ اگر انویسٹیگیٹر کی غلطی سے بھی اگر وہ کوئی پروسیکیوشن تو پھر ان کی سزا نہیں کر بنتی، سکے، ان کی سزا اس کے اندر ہے تو صحیح 3 سال کی سزا ہے ملے گی. لیکن آج تک تو ہم نے نہیں دیکھا کہ کسی انویسٹیگیٹر کو فالس انویسٹیگیشن کے اوپر جو ہے وہ سزا. کیونکہ دیکھیں کسی کا بری ہونے کا مطلب یہ کہ انویسٹیگیشن پراپر نہیں تھی. صدیقی صاحب یہ میڈیا کی بات آئی ہے تو مقدمہ بنایا میڈیا ٹرائل کی بات آئی ہے، اگر وہی مریم کہتی ہیں کہ جی یہ مائک اٹھا لیں کیونکہ بہت ہی زیادہ آپ تو ٹرائل کر رہے ہیں، تو پھر کہتے ہیں آزادی صحافت پہ حملہ ہو گیا. دیکھیں میں تھوڑا اس میں میرا خیال ہے کہ اگر آپ خندہ پیشانی سے بات کرتے ہیں تو میرا خیال ہے کہ ان کو اس سے کوئی اچھا میسیج نہیں جاتا ہے. لیکن میڈیا ہاؤسز کو بھی تو اس لیول پہ نہیں جانا چاہیے نا. نہیں، وہ بالکل بات آپ کی ٹھیک ہے جواد فیضی صاحب، کہ وہ میڈیا ہاؤسز جو خبر کے بجائے پروپیگنڈا جو ہے اس کو ترجیح دیتے ہیں، خبر کو ایک غلط انداز سے اینگلنگ کر کے جو ہے وہ کیا جاتا ہے. یہی تو ہماری اور لڑائی کیا ہے کہ بھئی آپ جو ہے وہ خبر اور پروپیگنڈا کے اندر تفریق جو ہے وہ رکھنی ضروری ہے. مطلب ہے اگر انگوٹھی کا ذکر کرنے پہ رضوان رضی اندر ہو سکتا ہے، اٹھایا جا سکتا ہے، یا باقی جتنے بھی دوست ہیں اب نام لیں گے تو وہ اس طرف چل پڑیں گے، وہ کوشش کریں گے کل ہم اس پہ کریں تفصیلی. لیکن صدیقی صاحب فاضل عدلیہ سے بھی امید رکھنی چاہیے، لیکن جس قدر رانا ابرار صاحب کو آپ بھول گئے. ہاں توشہ خانہ کی سٹوری بریک کی جنہوں نے، اس کے بعد ان کے ساتھ کیا ہوا، کس طرح سے ان کو ہراس کیا گیا. آپ نے ذکر چونکہ کیا ہے کہ توشہ خانہ کے حوالے سے تو چلیں ٹھیک ہے جی، تحفے مارکیٹ میں واپس پہنچ گئے، اس پہ جو ہمیں شرمندگی علیحدہ ہے بحیثیت ایک ملک و قوم. لیکن اس سے بڑا یہ معاملہ جو پہلے بھی آپ نے ذکر کیا کہ یار اب
डिप्लोमेट्स भी कतराएंगे हमसे बात करने से, और कितने ममालिक में हमारे जो सफारत खाने हैं, जो हमारे कॉन्सुलेट हैं, अब तो कोई बात ही नहीं करेगा भाई। जवाद फैजी साहब देखें ना, इकोनॉमिकली आप ने ये किया कि आपने फाइनेंशियल डील जो है उससे उसकी खिलाफ वर्जी की, आपको मुआशी तौर पर नुकसान पहुंचा। उसके बाद ये साइफर का मामला लेके आपके जो बैनुल अक़वामी सफारती ताल्लुकात हैं उसको नुकसान पहुंचा। फिर उसके बाद जो है IMF के साथ अगर निगोसिएशंस की बात आगे चलती है तो आप दो हुकूमतों के वज़राए ख़जाना को आप क्या तजवीज़ कर रहे हैं कि जनाब ऐसा कर दीजिए ताकि हो डिफ़ॉल्ट कर जाएं हम। और आप कह रहे हैं कि श्रीलंका बनने जा रहा है। ये मतलब है कि मुल्क से बढ़ के कौन सी चीज़ है यार। आपने सियासत करनी है तो इस मुल्क के साथ रह के करेंगे ना। अवाम की बेहतरी के लिए आप सियासत करते हैं, अवाम की ज़िंदगियों को बदलने के लिए आप सियासत करते हैं, मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए कमिटी ऑफ नेशन के अंदर आप जो है वो सर ऊंचा करके खड़ा हो। आप किस जगह पे जाके कितनी ये जो लैंड माइंस की बात हो रही है, बिल्कुल ठीक बात है कि हर शोबे के अंदर जो है वो लैंड माइंस बिछा के चले गए हैं। अब वो इसके असरात कब जाएंगे, कितनी और जो प्राइम मिनिस्टर ने बिल्कुल कहा कि दर्द दिल होना चाहिए उसके लिए। हमें तो यहाँ पे सफाकी और वो नज़र आती है उधर कि लोगों का क्या है, फुल ठंडा माहौल। हाँ जी अब्दुल करीम सिद्दीकी साहब, इशू फिर वही है, बार बार मैं उन्हीं मौज़ूआत वही हमारे सामने हैं। जिस तरह हमने भुगताया है वो दौर, और जिस तरह हमने देखा कि नौकरियां छीन लो, किसी और जगह पे भी, किसी और जगह पे भी ना करने दो, 50 लाख नौकरियां देनी थी, 1 करोड़ लोग बेरोजगार हुए, और 90 लाख घर देने थे, करोड़ नौकरी देनी थी, 50 लाख घर देने थे। ठीक है। मैं वो अभी वो पिछले दिनों हम गए हुए थे टांग में, तो जिस तरह 100 घर तामीर किए गए हैं 10 दिनों के अंदर। चाहिए तो ये था कि यार जब आप वादा करते हैं 100 दिन की कारकर्दगी की बातें की, यूनिवर्सिटी बन गई होगी मेरा ख्याल अब तक तो ऐवान सदर में और वज़ीर आज़म हाउस में। ये अंडा कट्टा मैशत, मतलब है कि यार आप जवाद फैजी साहब, हम लोग तो कोई किसी के साथ वो नहीं है, लेकिन आपको पता होता है कि कौन क्या कर रहा है, उसका माजी क्या है, उसकी टीम क्या है। आप कहते थे कि हमारे पास जो है वो मैं ऐसी ज़बरदस्त टीम लेके आऊँगा, वो टीम 4 साल के बाद बनी नहीं। आप कहते हैं कि असल में हमारा तजर्बा नहीं था हुकूमत चलाने का। मतलब आप अंदाज़ा करें कि जस्टिफिकेशंस क्या है। अगर तजर्बा नहीं था तो वापस आजकल 2020 चल रहे हैं, कमेंट्री क्यों नहीं शुरू कर देते? मेरा ख्याल है कि अब वो शायद कमेंट्री ही करेंगे। अब तो बस जो होना था हो गया। अब बड़ी मेहरबानी खेल के मैदान में कमेंट्री करें, मुल्की मामलात पे ना ही करें तो बेहतर है, क्योंकि काफ़ी हो गई है, बहुत हो गई। वज़ीर आज़म के दौरे, और चूँकि हम कुछ दिनों बाद मिले हैं, इस दरमियान हमने देखा आज वफाकी काबीना के इजलास में भी ये मौज़ूआत सामने आए। लंदन की सड़कें हों या वो कॉफ़ी बार हो, उसके अंदर जो तर्ज़ अमल हमने देखा, जिस तरह मैंने कल एक ट्वीट किया तो उसमें इतनी गालियां पड़ी हैं जो हमें देते हैं, ये तर्ज़ अमल कैसे ठीक होगा? इसकी तरफ बाद में आते हैं। अभी एहसन इकबाल साहब का जो स्टेटमेंट है वो बड़ा, आपके जो साइफर का मामला है उसके ऊपर बड़ी उन्होंने किया। वो कहते हैं कि जो साइफर की कॉपी एक तो वजारत ख़ारजा के पास मौजूद है, दूसरा जो साइफर की कॉपी थी वो सेक्रेटरी, जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान जो है उनके पास आई थी, और आज़म खान कहते हैं कि वो मैंने इमरान खान को दे दी थी ये कॉपी। तो अब देखें कि इसके बाद और क्या क्या कुछ आपके सामने चीज़ें आती, और फिर अब देखें कुछ चीज़ें गायब, तो वो कहाँ गई हैं? वज़ीर आज़म हाउस का ये हाल है, बाकी की बनेगा, बाकी क्या बनेगा? सिद्दीकी साहब, इसहाक डार साहब वज़ीर ख़जाना है अब हमारे, उनकी बड़ी इस हवाले से मशहूरी है कि वो मामलात को, और स्पेशली ये जो मुआशी इशारिये हैं उनके हवाले से, वो तो उनके आने से पहले ही डॉलर नीचे होने लग गया था। क्या उम्मीदें रखी जा सकती हैं? जवाद फैजी साहब देखें, बात ये है कि ज़ाहिर है फाइनेंशियल क्रंच तो है, और ये साजिशी बयानियाँ और ये सारी चीज़ें अपार्ट, लोगों की महंगाई की वजह से कमर टूट गई हुई है, इसमें कोई शक नहीं है। मतलब आप ये देखेंगे 50-50 हज़ार रुपये का, 60-60 हज़ार रुपये का बिल बिजली का आ रहा है लोगों के पास। लोगों की तनख्वाहें नहीं होती हैं इतनी। आप मार्केट में जाएं तो आपको कीमतें जो हैं लोगों की बहुत कुव्वत ख़रीद में अब कम होगी। हम अपना हाल देख लें, आप, हम सब रोज़
मार्केट में जाते हैं और ये सारा कुछ है। तो ये जो महंगाई का जो अफरीत आया है, वो कि इसहाक डार साहब आए हैं और कोशिश यही होगी कि ऐसा ना हो कि जैसे जब पीडीएम ने लॉन्ग मार्च किया था तो बिलावल भुट्टो ने कहा, और उसी वक्त इन्होंने कीमतें नीचे की थी, तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा था कि अभी तो हमने लॉन्ग मार्च शुरू ही किया है, और इन्होंने कीमतें कम करना शुरू कर दी हैं। अल्लाह करे कि ऐसा ना हो क्योंकि फिर वो एक कॉल की, एहतजाज की कॉल दे रहे हैं, वो ये उसको मद्देनज़र रख के नहीं, इकॉनमी को मद्देनज़र रख के। अब इसहाक डार साहब का जो एक्सपीरियंस है वो इस हवाले से तो क्योंकि बहुत सारे बजट दिए हैं उन्होंने, और उनको फाइनेंशियल जो इंस्टीट्यूशंस हैं इंटरनेशनल, उनके साथ निगोशिएट करने का उनका एक एक्सपीरियंस है। और एक बात तो उनके बारे में बड़ी कही जाती है कि डॉलर को कंट्रोल करना उनको आता है। सिद्दीकी साहब हमारे साथ फ़ोन लाइन पे हैं मारूफ कानूनदान सेनेटर मुर्तज़ा साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कामरान मुर्तज़ा साहब, अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब मेरे साथ स्टूडियोज़ में बैठे हैं और हम यही गुफ्तगू कर रहे हैं कि ये साइफ़र और उस पर ऑडियो लीक्स और फिर वज़ीर आज़म हाउस से ही रिकॉर्ड गायब हो जाना, चोरी हो जाना, ये क्या है कामरान साहब? ये बड़ी अजीब सी बात है। पहले तो इस तरह से जो लीकेज है वो सारी वो बड़ी अजीब सी हैं, और उसके साथ साथ ये साइफर का जो है ना, वो जो कागज लहराते थे, ये जलसा आम मेरा ख्याल है ये वही कागज था, ये उधर से प्राइम हाउस से दे गए। हालांकि वो तो स्टेट प्रॉपर्टी है, स्टेट का वो है, और उसको अगर इस तरह से अगर ले गए तो बहुत बड़ा जुर्म किया। तो अब जुर्म पे सज़ा क्या बनती है, तरीक़ाकार क्या हो सकता है? तरीका इसको पहले वो चेक कर ले, इसको देख ले अच्छी तरह, और अगर वाकई उसके बाद गायब किया गया है सरकारी रिकॉर्ड, और जाहिर है उसको मकसद की होगा, और मकसद करना ये कि उसके साथ जो ऑडियो लीक हो रही उससे सामने आ रहा है, तो फिर बाद में मुकदमा बनाए, मगर इसको पहले अच्छी तरह तहकीक कर लें और इस तरह से कच्चा काम ना करें। कामरान साहब, ये दो चीज़ें हैं, एक तो किस तरह वज़ीर आज़म हाउस में ये रिकॉर्डिंग हो पाई, और दूसरी ये चीज़ कि जो उस ऑडियो लीक में या ऑडियो के अंदर जो गुफ्तगू है, इन दोनों चीज़ों को मुख्तलिफ हैसियतों से देख के क्या क्या रास्ते इख्तियार हो सकते हैं? देखिए, जो तो यहाँ से जो ऑडियो लीक हुई है, ये सिक्योरिटी लैप्सेस है। इसमें तो अब तक वज़ीर आज़म को कोई एक्शन ले लेना चाहिए था, कम से कम लोगों को सस्पेंड तो कर लेते ना जिन पे शक था। और इसके साथ साथ जो दूसरा मामला है उसके कंटेंट से मुतल्लिक है, और कंटेंट से मुतल्लिक जब आप इनको बुलाएंगे, अगर इमरान खान के रेफरेंस की ये बात है, तो जब इस चीज़ों के साथ ये खत के गायब होने के साथ इस ऑडियो को मिलाएंगे तो फिर जो है ये संगीन जुर्म बनता है। अब एक तो लोगों को बेवकूफ़ बनाया गया, दूसरे मुल्कों के साथ ताल्लुकात थोड़ा खराब कराए गए, और ये इसको क्रिमिनलिटी इसमें पैदा बन गई। कामरान मुर्तज़ा साहब, अभी बात हुई सिद्दीकी साहब के साथ भी ये कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा सज़ा दे दी गई, मीडिया ट्रायल हुआ, काल कोठरी, पाबंद सलासल, माँ बीमार लेकिन फिर भी गिरफ्तारी दी गई आके। अब वो कल जब उन्हें बरी कर दिया गया है तो सवाल ये उठता है कि सिद्दीकी साहब ये कह रहे थे कि चले वो तो अब मरियम नवाज हैं, आम बंदों के साथ क्या होता होगा, और फाजल अदलिया को भी तो बहुत कुछ सोचना चाहिए ना। देखिए, इसमें मरियम के और बाकी लोगों के जो भुगतते हैं, और जो उनका जो वक्त थानों में और कचहरियों में और जेलों में गुजरता है, यकीनन जो ना उसको वापस लौटाया नहीं जा सकता। तो ये अदालतों को ये सोचना होगा कि जो चीज़ लौटाई नहीं जा सकती, आज वो इक्विट हो गए, मगर उनका वो वक्त जो है ना, जो उनके साथ रसवाई की गई मीडिया में, जो उनको जो ना पकड़ के जो ना कस्टडी में डाला गया, और उसके बाद जो उनका मीडिया ट्रायल किया गया, दूसरा ट्रायल किया गया, तो उस वक्त को जब नहीं जो है ना वो अगर वापस लौटाया जा सकता, तो फिर इस चीज़ का मुदावा करना चाहिए। चलिए, मरियम ने तो बर्दाश्त कर दिया, मगर आम आवाम को तो ये चीज़ें वापस लौटा देनी चाहिए। तो उसमें जो है ना वो बेल के हवाले से इनको ज्यादा लिबरल होना पड़ेगा, क्योंकि अगर कल किसी के ऊपर जुर्म साबित होता है तो उसको तो सजा दी जा सकती है, मगर अगर वो पहले जो है ना लोग जो पाबंद रहते हैं और बंद रहते हैं और उसके बाद अल्टीमेटली इक्विट हो जाता है, उसका मदावा क्या हो। कामरान मुर्तज़ा साहब, अभी ये भी बात हुई कि
چلے مداوا وقت تو واپس نہیں آ سکتا، لیکن جو تفتیش کار تھے، جو تحقیقات کر رہے تھے، جن کی رپورٹس پہ یہ ہوا، قیوم صدیقی صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ اس کی بھی 3 سال سزا ہے، وہ کیسے مل سکتی ہے ایسے تحقیق کاروں کو اور تفتیش کاروں کو؟ وہ اس میں عدالتوں کو اس چیزوں کو لائٹ نہیں لینا چاہیے. اس میں 2 ویوز ہیں شاید. ایک ویو تو یہ ہوا کرتا ہے کہ بعد میں مقدمہ کیا جا سکتا ہے، مگر بعد میں اگر فرض کر لیجئے کہ مریم کی طرف سے یا مریم جیسوں کی طرف سے جو الٹیمیٹلی فٹ ہو جاتے ہیں اور وہی سمجھتے ہیں یہ بدنیتی کی بنیاد پہ ٹرائل ہوا تو وہ سول ریمیڈی شاید اویل کر سکتے ہیں. مگر عدالتوں کو چاہیے کہ جہاں پہ وہ یہ دیکھیں کہ بدنیتی کی بنیاد پہ کسی کو ڈریگ کیا گیا تو وہ اسی ایکویٹل کی ججمنٹ میں جانا یہ ڈائریکشن دیں ان کے خلاف کارروائی کرنے کا اور مقدمہ درج کرنے کا. اگر ایسا نہیں ہوگا تو یہ جھوٹے کرمنل کیس بنتے رہیں گے لوگ برانوں کے ہاتھوں میں. اس طرح سے جب ان کے اپوننٹس جو ہے نا وہ ان کے ہاتھوں سے جو ہے نا مجبور ہوتے رہیں گے، خراب ہوتے رہیں گے، اور 2 4 5 سال اس وقت تک جب تک ان کی حکومت ہو وہ یہ معاملات کو بھگتتے رہے گے. میں آخری سوال کروں گا کامران صاحب کہ اب پھر اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کی باتیں ہو رہی ہیں، ادھر وزیر داخلہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بھی پورے تیار ہیں. اگر تیاری ادھر سے بھی ہے اور وہ بھی پھر بھی آنا چاہ رہے ہیں تمام تر چیزیں سامنے آنے کے باوجود، تو اس میں کیا پھر سازش ہے؟ چاہتے کیا ہیں؟ کیا نظر آ رہا ہے؟ آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ دیکھیں ان کی دو جو ہے نا ان کے بڑے گول ہیں. ایک گول تو یہ ہے کہ یہ اسٹیبلش نہ ہونے دے حکومت کو اسٹیبلش چلے. آپ اگر یہ آپ کی اپوننٹ ہے تو یہ بات تو سمجھ آتی ہے، مگر اس کے لیے الٹیمیٹلی جو لوزر ہے وہ آپ کا ملک ہے، پاکستان ہے یا پاکستان کی عوام ہے. وہ اس کاسٹ پہ کہ پاکستان کی کاسٹ پہ، پاکستان کے عوام کی کاسٹ پہ جو ہے نا وہ معاملات کو اسٹیبل نہیں ہونے دے رہے. یہ ایک ان کا جو ہے وہ اس میں ایک، اور تاکہ لوگوں کو بتایا جا سکے یہ دیکھ لیں کہ 6 مہینے گزر گئے، 7 مہینے گزر گئے، 5 مہینے گزر گئے، ڈالر اوپر چلا گیا، ڈالر نیچے چلا گیا، پیٹرول اوپر چلا گیا، پیٹرول نیچے چلا گیا. دوسرا ان کا ایشو یہ ہے کہ جو آرمی چیف کی اپائنٹمنٹس ہے وہ کس سے جو ہے نا وہ دستور کے مطابق نہ ہو پائے. کسی طرح سے جو ہے نا وہ وقت جو ہے نا وہ ان کے ہاتھ میں دوبارہ آ جائے تاکہ جو ہے وہ پھر معاملہ 2018 کی جگہ پہ کسی نہ کسی طرح سے پھر کوئی جو ہے نا وہ RTS فیل ہو. صحیح ہے. ہمارے ساتھ ہی رہے گا کامران صاحب. ناظرین ہمیں جوائن کیا ہے ٹیلی فون لائن پہ مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما جناب طلال چودھری. السلام علیکم. وعلیکم السلام. چوہدری صاحب یہ سائفر بھی چوری ہو گیا وزیر اعظم ہاؤس سے، پہلے تو آڈیو آئی، وہ کیسے آئی، پھر اب چیزیں ہی ریکارڈ ہی غائب ہو گیا، یہ کیا ہے سارا کچھ؟ دیکھیے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ انتہائی افسوس کی بات ہے کہ آپ اپنی سیاسی صرف بیانیے کے لیے یا سیاست اپنی کو دوبارہ چمکانے کے لیے، کیونکہ جب آپ حکومت سے نکلے ہیں تو کارکردگی تو آپ کے پاس تھی نہیں، اور عمران خان نے صرف لوگوں کو، کیونکہ ہمارے لوگ ذرا سادہ ہیں، جذبات رکھتے ہیں، کچھ اس طرح ان کو برگلانے کے لیے اس پورے سائفر کو، یعنی اپنی پوزیشن کو اور اس کے بعد پاکستان کے قومی مفاد کو استعمال کر کے اپنی سیاسی پوزیشن کرنے کی کوشش کی. مجھے بتائے کون سا ملک ہے جو اب ہمارے منتخب وزیر اعظموں سے بات کیا کرے گا؟ کل ہر کوئی سمجھے گا کہ یہ تو کل ہو سکتا ہے ہمارا نام استعمال کر کے سیاست کرتے رہے. تو یہ تو، اور دوسری بات یہ کوئی پہلی دفعہ تو پکڑے نہیں گئے نا، یہ بے شرم ہے، ہمیشہ یہ پکڑے جاتے ہیں، ہمیشہ یہ جھوٹ بولتے ہوئے، ہمیشہ فراڈ کرتے. لیکن چوہدری صاحب پھر پکڑے کیوں نہیں جاتے؟ میرا خیال ہے کہ اب جو الائز کی حکومت ہے اس کے پاس اس کی ذمہ داری ہے، اور شاید ان کے پاس اب اور کوئی آپشن نہیں کہ وہ اس سائفر والے معاملے پہ، کیونکہ یہ کوئی سیاسی معاملہ نہیں ہے، یہ پاکستان کی سلامتی سے جڑا ہوا ہے، تو اور اس پہ جو تحقیقات بھی کرنا پڑیں گی، اور یقیناً لوگوں کو جو بھی اس کا ذمہ دار ہوگا کچھ سزا جزا بھی دینا. صحیح. طلال چودھری صاحب ہم بات کر رہے ہیں، جناب عبدالقیوم صدیقی بھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں اور جناب سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب بھی ہمارے ساتھ لائن پہ ہیں. یہ فرمائیے گا کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ بری بھی ہو گئیں، لیکن وہ سارا جتنا کرب تھا، جو تکلیف تھی، جو میڈیا ٹرائل تھا، جو الزامات تھے، دشنام ترازیاں تھیں، اس کا مداوا کیسے ہے؟ آپ مقدمہ کریں گے ان تفتیش کاروں پہ، یا عدلیہ سے یہ امید رکھنی چاہیے کہ وہ جو جنہوں نے غلط رپورٹس بنائیں ان پہ کوئی
कार्रवाई हो, कोई फैसला आए? जी यकीनन होना तो ये चाहिए कि ऐसे प्रोसेस से जिन लोगों ने गुजारा है और गलत तौर पे जानबूझ के अगर ये काम किया है उनको कोई सजा मिले। लेकिन चले मियां नवाज शरीफ, मरियम नवाज या नून लीग या सियासी लोग माफ कर देते हैं या नहीं इस पे कोई कार्रवाई करते, मगर पाकिस्तान के लोगों के साथ जो कुछ हुआ है इसी वजह से, इसी मुकदमात की वजह से पाकिस्तान पॉलिटिकली डिस्टेबलाइज हुआ। 100 का डॉलर आज ₹225 का है, गरीब का आटा जो 32 रुपए का था आज 100 रुपए का है, जो चीनी 52 रुपए की थी वो आज 120 रुपए की है, जो घी 140 का था आज 540 का है। ये सिर्फ इन फैसलों की वजह से और इन मुकदमात की वजह से हुआ, क्योंकि पाकिस्तान डिस्टेबलाइज हुआ और उसके बाद ना उसकी इकोनॉमी ठहरी, ना गरीब की रोटी बची, ना पाकिस्तान की इज्जत बची और आखिरकार डिफॉल्ट तक की बातें होने लगी। तलाल चौधरी साहब, अभी सिद्दीकी साहब और मैं यही बात कर रहे थे कि फिर अभी इसाक डार साहब भी तशरीफ़ ला चुके हैं और क्या क्या उम्मीद रखनी चाहिए आवाम को, हमें, हम गरीब सहाफ़ियों को भी, कि हालात कोई बेहतर हो जाएंगे और हमारी कुव्वत ख़रीद भी बढ़ पाएगी? क्या क्या नज़र आ रहा है, क्या उम्मीद है? सर देखिए सबसे पहली तो हमें जो कुछ इन्होंने नुकसान पहुंचाया है वो उसकी अभी तो फायर फाइटिंग कर रहे हैं, मुल्क को डिफॉल्ट से बचाया है। उसके बाद हम तो हमेशा ही हमारी तारीख रही है नून लीग की कि वो हम तो रिलीफ देते आए हैं और मगर इस दफा इतने बुरे हालात थे कि अभी डिफॉल्ट से बचाया, अभी और इक़दाम करने पड़ेंगे। लेकिन साथ साथ इंशाल्लाह कोशिश होगी कि पाकिस्तान की मईशत में इस्तेकाम आए, डॉलर में इस्तेकाम आए, महंगाई की में कमी आए और आहिस्ता आहिस्ता रिलीफ की तरफ बढ़ा जाए। शोएब साहब, मसनूआत, पेट्रोलियम मसनूआत में कमी तो आ गई, डॉक्टर साहब ने ऐलान भी कर दिया, पेट्रोल की कीमत, मिट्टी का तेल, हाई स्पीड डीजल, लेकिन बिजली का की करना है? शोएब साहब, मैंने आपसे कहा था नहीं कि हर चीज जिस हालत में मिली थी, लोग तो श्रीलंका की बातें कर रहे थे, आज अल्हम्दुलिल्लाह ये कोई बात नहीं कर रहा। अब ऐसा चीजें रिलीफ की तरफ ही बढ़े। आप हमारे साथ ही रहेंगे शोएब साहब? क्यों सिद्दीकी साहब? तलाल चौधरी साहब अगर हैं साथ, क्या चले गए? ये मतलब जी बीप आई थी, अगर लाइन कट गई है या वो, अच्छा, आप क्या कहने लगे थे? चलें हम उन्हें भेज देंगे ये। नहीं वो प्लान क्या है ना, अब देखें आप का फ्लड की जो सूरत हाल है, इमरान खान साहब का जो ये साइफर और इस किस्म के मामलात हैं, मेरा ख्याल है कि हुकूमत को ये जो रिलीफ वर्क है इसके ऊपर से अपनी तवज्जो नहीं हटानी चाहिए, इसमें कोई शक क्योंकि आप देखें कि कितना बड़ा नुकसान हुआ है। बड़े औखे हालात हैं सिद्दीकी साहब। आप ये देखें जवाद फैजी साहब कि आपकी वजारत ख़जाना ये कह रही है कि 30 अरब डॉलर का आपको की डेवस्टेशन है। मतलब आप ये देखें कि आपको आइंदा चंद सालों के अंदर रिहेबिलिटेशन के हवाले से ये नुकसान तो चलें वो है, फिर करोड़ों जिंदगियां जो हैं वो बाई मिराज और उस हवाले से मजीद ये आनी अल्लाह ना करे, लेकिन जो नज़र आ रहा है कि ठीक है, तो वो जो है वो एक, मतलब मैं तो वज़ीर दिफा को कोट करूँगा कि आप याद है जब वो प्राइम मिनिस्टर लंदन में थे तो एक दिन के लिए यहाँ पे आए थे और आके उन्होंने 4-5 बातें की थी कि जो है वो इलेक्शन अपने वक्त पे होगा, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तकर्री अपने वक्त के ऊपर और आइन के मुताबिक होगी। साथ ही उन्होंने ये भी कहा था कि ख़दशा है आगे जो है वो कहत जैसी, फेमिनिन जैसी सूरत। तो ये वो इश्यूज़ हैं। आप ये देखें कि कोई शक नहीं है कि हुकूमत के पास बहुत बड़े बड़े माशी चैलेंजेस हैं, लेकिन चैलेंजेस को निपटने के लिए आपके पास क्या रोड मैप है, ये बहुत बड़ा सवाल। मैं ये तलाल चौधरी साहब से जो है वो, क्योंकि हुकूमत को नुमाइंदे तो वही हैं, तो वही बता सकते हैं कि हुकूमत के पास ऐसा क्या रोड मैप है, अपना इकनॉमिक प्लान जो है वो उनको सामने रखना होगा। ये यकीनन इनको प्लान बनाने चाहिए, अमल भी करना चाहिए। लेकिन सिद्दीकी साहब, एक तरफ अक़वाम मुत्तहिदा हो, उसके सेक्रेटरी जनरल यहाँ पे आएँ तो वो पूरी दुनिया से ये कहें कि मदद नहीं, इंसाफ करो, तुम्हारी वजह से ये सारा कुछ पाकिस्तान को भुगतना पड़ रहा है। फिर प्राइम मिनिस्टर वहाँ जाएं, वहाँ पे भी इन्हीं मौज़ूआत पे बात हो, अमेरिकन प्रेसिडेंट हों। अब वो वाले प्रेसिडेंट तो नहीं हैं जिनसे वर्ल्ड कप जीत के आए थे खान साहब, लेकिन वो भी इस चीज़ का, इस अमर का इजहार करें। दीगर जो शख्सियात हैं वो भी अफसोस का भी इजहार करें। इधर हम कह रहे हैं कि साडा कुछ करो, इधर से टैग हो रहा था सेक्रेटरी जनरल UN को
کہ نہ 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 یہاں کچھ نہ بھیجیے گا، اور تارکین وطن کو کیا کچھ کہا جا رہا تھا. یہ خان صاحب کو نہیں پتا سیلاب آیا ہوا ہے اور کتنی بیماریاں ہیں، کتنی الرجیز ہیں، کتنا قحط ہے. وہ جو میراتھونس کی تھیں اس میں کہاں پیسے آئے، کتنے آئے، کہاں خرچ ہوئے، کوئی حساب، کوئی جواب کتاب دیا آپ کی پنجاب حکومت کی طرف سے؟ کچھ آیا؟ کے پی حکومت نے کچھ کہا؟ سندھ حکومت تو سندھ کا تو بہت ہی ویسے برا حال ہے، اور وہ تو کچھ ریلیف ورک نظر بھی آتا ہے. پرائم منسٹر لندن سے واپس آ کے پہلا کام جو ہے وہ اس طرف توجہ دیتے ہیں. یہ آپ کو کے پی یا ادھر پنجاب کی گورنمنٹ جو ہے وہ آپ کو کہیں پہ نظر آتی ہے؟ ایک مخصوص ضلع کے لیے، سب ضلع پاکستان کے برابر ہیں، سب میں ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے، اس کے لیے 55 ارب اور جو فلڈ افیکٹرز ہیں ان کے لیے کیا رکھا گیا، ان کی اشک شوئی کے لیے کیا کیا جا رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں اس وقت تو سیاسی اختلافات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے سارے پاکستان کی قومی قیادت کی جو ترجیح ہے وہ اس صورتحال سے نمٹنا ہونا چاہیے. کل میں سن رہا تھا برادر سہیل وڑائچ کو، تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اگر یہ سیلاب کی موجودہ صورتحال کو سائڈ پہ کر کے خان صاحب نے کوئی مارچ کیا تو رہی صحیح کسر بھی ختم ہو جائے گی. بالکل ٹھیک بات ہے. آپ یہ دیکھیں، آپ اگر راستے بند کریں گے، اب ریلیف کا کام ہونا ہے، قافلے جا رہے ہوں گے، کچھ مطلب دیکھتے ہیں آتے بھی ہیں کہ نہیں آتے ہیں. وہ تو 6 دن کہہ کے گئے تھے کہ ہفتے کے بعد میں پھر آؤں گا، وہ ابھی تک نہیں آئے ہیں. اب وہ انہوں نے اپنا راؤنڈ بھی پورا کر لیا ہے، سارا کچھ وہ کہتے ہیں کہ اب تیار ہو گئے ہیں. تعلیمی اداروں میں سوالات پوچھ لیے انہوں نے. تو یہ ساری جو چیزیں ہیں، اس کے بعد اب رہ کیا گیا ہے میرا خیال ہے کہ، اور یہ سائفر کا جو سب سے بڑا ان کا بیانیہ تھا کہ ان کی حکومت جو ہے وہ اس وجہ سے گئی ہے، وہ اس کی تو بے کنی، مطلب خود اپنی کنٹرڈکشنز عمران خان صاحب کی مجھے سمجھ نہیں آتا کہ نہیں آ رہی ان پہ کیا تبصرہ کیا جائے یا تبرہ کیا جائے. میں اب یار ویسے جو اگر جتنے حساس موضوعات ہیں، جتنے حساس ایشوز ہیں، ان کا جو ان پہ طرز عمل ہے، طرز سیاست ہے، میں تبصرہ نہیں بنتا. آپ صحیح فرما رہے ہیں. اور اگر کوئی اور کرتا ہے تو یار وہ آگے سے تو بہت ہی زیادہ کرتے ہیں پائے نا. یار آپ دیکھیں نا، آپ نے مسجد نبوی کے اندر کیا کیا آپ کے ساتھیوں نے، ٹھیک ہے. اچھا اب وہاں سے دیکھیں، اب پھر دیکھیں ابھی ریسنٹلی مریم اورنگزیب جو کے ساتھ جس طرح سے ٹرولنگ کی، اور جو کون سے پاکستان کا امیج آپ مطلب ایک طرف سیلاب کی زدگان کی مدد نہیں کرنی، باہر جو ہے وہ اپنے نعرے اشارے ضروری ہیں. نہیں، آپ پاکستان کا امیج کیا دے رہے ہیں؟ مطلب دیکھیں نا، یہاں سے باہر جو بھی جاتا ہے تو آئیڈینٹی کیا ہوتی ہے آپ کی؟ میری یہ نہیں ہوتی کہ آپ کا تعلق فلاں جماعت فرقے اور اس سے ہے. آپ کا آئیڈینٹی پاکستان کے ساتھ ہوتی ہے. وہ کہنا ہے پاکستانی، یار یہ اس طرح کی قوم ہے. جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ آج وفاقی کابینہ کے اجلاس میں اس کا ذکر کیا گیا، اس کی مذمت کی گئی کہ یار اس قسم کی چیزیں نہیں بنتی پردیس میں. صدیقی صاحب، آپ نے سیاست کرنی ہے، جو آپ یہاں پہ کم کر رہے ہیں. آپ بھی میں بھی ہم وہاں اتنا گئے ہیں، پھرے ہیں. میں نے جو وہاں رہتے ہوئے دیکھا کہ اگر کوئی پیپلز پارٹی کا لیڈر آ رہا ہے تو نون لیگ والے بھی، جماعت اسلامی والے بھی، اور پہلے شروع میں پی ٹی آئی والے بھی بیٹھے ہوتے تھے. رکھ کے آپ جو ہے ایز اے پاکستان کے پرائم منسٹر کو ریسیو کر رہے ہوتے ہیں نا. مجھے بتائیں کہ کتنے انڈین، کب مودی گیا ہو یا کوئی اور دوسرا پرائم منسٹر گیا ہو اور انڈینز نے ایک دوسرے کے ساتھ اس طرح سے مظاہرے کیے ہوں یا ایک دوسرے کی ٹرولنگ کی ہو؟ ایک واقعہ بتا دیں. اچھا، وہ جو امریکہ میں تھے وہ جہاد کرنے تو یہاں نہیں آئے. مطلب امریکہ سازش کرتا ہے ہمارے خلاف اور وہ رہ وہیں پہ رہے ہیں. نہیں تو آج جو امریکن سفیر کا بیان ہے، اب دیکھیں نا، اس سے پہلے بھی جو ہے وہ امریکن جو ایمبیسی تھی اس میں بھی جب یہ انہوں نے شروع کیا تھا یہ سارا کچھ، تو اس وقت بھی انہوں نے ایبسولوٹلی ناٹ، انہوں نے کہا تھا کہ اس کے اندر کوئی حقیقت نہیں ہے کہ امریکہ جو ہے وہ کسی طرح کی رجیم چینج میں یا اس میں ملوث ہے. لیکن ایون ڈی جی آئی ایس پی آر نے وہ کلیئر کر ڈی جی آئی ایس پی آر نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ایک مرتبہ نہیں 2 مرتبہ ان کے اجلاس ہوئے. پھر اس کے بعد یہ جو آرٹیکل 5 کا سہارا لے کے قاسم سوری صاحب نے اسمبلی توڑی تھی اور سب کو غدار قرار دے دیا تھا، تو اس کے بعد
جس پہ سپریم کورٹ نے آج خود نوٹس لیا جس معاملے کا اور کانسٹیٹیوشنل جو رول ہے اس کو بحال کیا، اس کی سپریم کورٹ آف پاکستان کے 5 رکن بینچ نے سائفر کے حوالے سے جو کچھ لکھا ہے، آپ یہ بھی دیکھ لیجئے کہ وہاں پہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ سپریم کورٹ کا بھی فیصلہ موجود ہے، اور اب جو ہے وہ خان صاحب وہ چیزیں جو ہیں وہ وقت ثابت کر رہا ہے کہ یہ سارا کچھ اپنے ذاتی مقاصد کے لیے، اور اس طرح سے کہ کسی کا نام نہیں لینا، کمنٹس اب چپ کر کے اپنی مرضی کے کمنٹس، اب اس کے اوپر ڈینائل بھی نہیں آ رہا ہے۔ اب یہ دیکھیں نا کہ ہوتا ہے نا کہ نہیں جی فیک لیک ہے، فلانا ہے، ڈینائل، کہیں ہر طرف خاموشی ہے۔ اور ابھی تو پتہ نہیں کیا آڈیو ویڈیو لیکس کا کون سا اور نیا آپ کو دیکھنا ملے گا، دیکھنے کو مل سکتا ہے کہ کیا ہونے والا ہے۔ آئی ڈونٹ نو کہ بھئی کون کھیل رہا ہے۔ ویسے قیوم صدیقی صاحب، ہر میں جواد فیض صاحب آپ سے بھی ایک سوال ہے۔ نہ کرو نہیں ہاں جی، آج مجھے یہ بتائیں یہ آڈیو لیکس کر کون رہا ہے؟ یہ والا سوال تو نہ کوئی اور سوال کرے۔ نیکسٹ آپشن کہاں ہوتی ہے، کس طرح سے ہوتی ہے؟ ایک ہیکر ہے، فون لائن استعمال کر سکتا ہوں، فون لائن استعمال کر سکتے ہیں آپ، ملائے جی کسی کو، فون کال آپشن ہے آپ کا۔ دیکھیں جی، جس نے بھی کی اتنے حساس معاملات میں ایسی جگہ پہ، یہ کوئی میں تو نہیں کر سکتا۔ ہاں ایک بات ضرور ہے، پرائم منسٹر ہاؤس ہو، 4.25 سال ان کے زیر تسلط رہا، بالکل زیر استعمال رہا۔ اب یہ خبر بھی وہ زیر این استعمال آئی ٹی تو بی کافی میں جو چیزیں رہی ہیں وہاں انویسٹیگیشن پہ، کے لیکن انڈین بیسڈ زوہو کمپنی جو ہے وہ والی خبر۔ اب مجھے بتائیں کہ انسٹرومنٹس ایون جہاں بیٹھے ہیں اور دیگر ادارے، وہاں پہ اگر انسٹرومنٹس ایسے ہوں، اگر چیزیں ایسی ہوں جو لی گئی ہوں، کمپنی کون سی ہے، مینوفیکچرنگ کہاں پہ ہوئی ہے، وہ کیا کیا یہاں سے لے رہے، ویسے تو یہ بھی بند کر کے ہم بیٹھے ہو تو بہت ساری چیزیں جا رہی ہوتی ہیں، لیکن ایشو یہ ہے وہ معاہدے، وہ ٹھیکے، وہ سودے، اس طرف جانا ہوگا، کیونکہ یہ چیزیں دور بیٹھے بھی ساری چیزیں کیش تو ہو سکتی ہیں۔ دیکھیں اب پتہ نہیں یہ بات، بہرحال اب دنیا اب میں تو کوئی اتنا ٹیکنیکل ہوں نہیں کہ جس کے اوپر اتنی ٹیکنیکل جو ہے نا وہ گفتگو کر سکوں، لیکن یہ مطلب سوالات تو ہے نا، یہ اس کے اوپر تو یہ معاملہ ویسے تھورلی انویسٹیگیٹ ضرور ہونا چاہیے۔ یس، اب یہ دیکھیں نا کہ اب دوسری طرف بیہیویئر ہم کیا دیکھتے ہیں کہ اگر وہ ہار کتنے کیرٹ کا ہو، ہیروں کا کتنا ہو، اور وہ لیک ہو آڈیو، ٹھیک ہے، اس کو آپ مذاق میں اڑا دیں کہ ہیرے تو بڑے سستے، ہیرے تو بڑی سستی چیز ہوتی ہے، کوئی مہنگی چیز کی بات کرو، ٹھیک ہے۔ جب آپ سے اور سوالات ہوتے ہیں تو آپ کہتے ہیں میری گھڑی، میرا تحفہ میری مرضی، میرا تحفہ میری مرضی۔ Is this an attitude of a ویسے یار ایک بات تو بتائیں، آپ نے بھی ذکر کیا مریم اورنگزیب صاحبہ حرم مدینہ میں تھیں، وہاں کیا ہوا، انگلینڈ میں کیا ہوا، امریکہ کے خلاف اتنا بڑا بیانیہ جس پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ایبسولوٹلی ناٹ۔ پھر رابن ریفیل سے ملاقاتیں، ویسے خان صاحب، امریکن فرم کو ہائر کرنا، خان صاحب اگر مدینے جائیں گے، کعبے جب جائیں گے، کس منہ سے جائیں گے؟ اگر وہ کالا چشمہ لگا کے، جس طرح آج گئے تھے، میرا خیال ہے ایسے نہیں اینی نہیں پائی سی نا وہ تو مجھے یہ بتائیں، انہوں نے کہا قانون اندھا ہوتا ہے تو میں بھی پھر انے وائی جاواں۔ یہ مجھے بتائیں جب وہ ان ممالک میں لیٹ سے اگر انہیں جانا پڑ جائے، امریکہ یا حرمین شریفین، ویسے کس منہ سے جائیں گے؟ اگلا مصرع آپ خود ہی پڑھ دیجئے، کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب؟ آپ پورا ہی کر دیں۔ شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ اللہ تعالیٰ کرے۔ یار ویسے صدیقی صاحب ایک اور بات پہلے بھی ہوئی تھی، میں پھر کرنا چاہتا ہوں۔ ماضی میں بہت سارے دوست گولیاں لگیں، نوکریوں سے نکالا، گرفتاریاں ہوئیں، ان کے جو کیسز بنے ہوئے ہیں ان کو بھی اب کلیئر نہیں ہونا چاہیے کہ اگر جرم کسی نے کیا تو سزا دے دیجئے، نہیں کیا لٹکے نہ رہیں۔ آج جو ہے اب سے کچھ دیر پہلے خبر دے کے آیا ہوں میں، اس میں جسٹس قاضی فائز سنے چیف جسٹس پاکستان کو جوڈیشل اپوائنٹمنٹس کے سپریم کورٹ کے اندر جو ہیں وہ 5 ججز کی جو اسامی خالی ہیں ان کے اوپر تقرری کے لیے کہا ہے۔ اس میں وہ ایک سینئر پیونی جج جو کہ نیکسٹ چیف جسٹس آف پاکستان ہوں گے، وہ کہتے ہیں کہ 1/3 اسٹرینتھ کے اوپر آپ کی سپریم کورٹ چل رہی ہے۔
50,000 سے زیادہ زیر التوا مقدمات ہیں۔ آئین جو ہے وہ کہتا ہے کہ فوری انصاف کی فراہمی جو ہے نا وہ آپ کی سپریم ذمہ داری ہے اور سپریم کورٹ آف پاکستان کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس کو انشور کروائے۔ یار آپ مقدمات اب 2.1 یا 2.2 ملین مقدمات ہیں، ان کو دیکھیں یہ ایک بہت بڑا لوگوں کا عدلیہ، اب پھر وہی قاضی صاحب ہی کے خط کے اندر کہ اتنا پیسہ جو ہے وہ عوام اپنے خون پسینے کی کمائی ان انسٹیٹیوشن کے حوالے سے جو ہے وہ لگاتے ہیں، تو عدلیہ کے ادارے کے اوپر اعتماد کا ہونا ضروری ہے۔ تو یہ فوری انصاف کی فراہمی کے عمل جو ہے کہ انصاف نہ صرف ہوتا ہوا نظر بھی آئے اور انصاف میں تاخیر بھی نہ ہو، کیونکہ انصاف میں تاخیر جو ہے وہ بھی ناانصافی کے برابر۔ بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ ہماری بیٹی کو سلامت رکھے، اس کا گھر آباد رکھے، ایڈوانس مبارک، باقی ملاقات تو کل ہوگی انشاءاللہ، پیار اور دعائیں ضرور دیں گے۔ بہت شکریہ ناظرین۔ انصاف میں تاخیر بھی وہ آپ کو پتہ ہی ہے، پھر لہٰذا ایشو یہ ہے کہ جو ان عہدوں پہ براجمان ہیں، ان منصبوں پہ فائز ہیں، ان کی ڈیوٹی، ان کا فرض زیادہ بڑھ جاتا ہے، وہ کسی بھی شعبہ میں ہو، وہ سیاستدان ہو، وہ پارلیمنٹیرین ہو، وہ ہمارے جج معزز جج حضرات ہوں، وہ ہمارے جرنیل ہوں، وہ ہمارے جرنلسٹ ہوں، اور لیکن جنہوں نے زیادہ حلف اٹھائے ہوئے ہیں ان پہ ذمہ داری زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ انہیں بھی ہمت دے اور ہمیں بھی یہ ہمت دے کہ پاکستان کی خدمت کر سکے۔ اللہ ہمیں آسانیاں تقسیم کرنے والا بنائے۔ جواد فیضی، چوتھا ستون ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔